सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज, नवाब शाह से कराची मुंतकिल, निजी अस्पताल में दाखिल करा दिया गया। सदर को इन्फेक्शन और बुखार की शिकायत है। मेडिकल टेस्ट भी किए गए। सदर मुमलिकत 2 रोज कबल नवाब शाह पहुंचे। ईद की नमाज जरदारी हाउस में कारकुनान के साथ अदा की थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सदर आसिफ अली जरदारी से राबिता, खैरियत दरियाफ्त की। गवर्नर सिंध कमरान टिसोरी का सदर मुमलिकत के मुआलिज डॉक्टर आसिम हुसैन को टेलीफोन, आसिफ अली जरदारी की सेहत के मुतालिक पूछा। बाहमी इत्तेहाद और इत्तेफाक की राह हमवार करने का मिशन। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सियासी क़यादत से राबिता। सदर और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर को ईद उल फितर की मुबारकबाद दी। अवाम के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार, मुल्की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ। गवर्नर पंजाब, सिंध, केपी और गिलगित बल्तिस्तान को टेलीफोन, अवाम की फलाह बहबूद के लिए मिलकर काम करने का आज़म। मुल्की सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। शहबाज शरीफ ने कहा कि सिंध की तरक्की से ही पाकिस्तान की तरक्की जुड़ी है। अवाम की फलाह बहबूद हुकूमती तरजीहात का हिस्सा है। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने भी वज़ीर आज़म को मुबारकबाद दी। शहबाज शरीफ का स्पीकर अयाज सादिक, मौलाना फजलुर रहमान, चौधरी शुजात, यूसुफ रजा गिलानी से भी राबिता। खालिद मकबूल सिद्दीकी, हाफिज नईम, एमल वली खान, चौधरी सालेक और खालिद मक्सी को भी ईद की मुबारकबाद। बानी पीटीआई से मुलाकात से कबल एक बार फिर तनाज़ा। मुलाकात के लिए नामजद कोऑर्डिनेटर सलमान अकरम राजा को इजाज़त न मिली। आज़म सवाती, नादिया खटक, मुबश्शिर आवान और दीगर को इजाज़त मिल गई। सलमान अकरम राजा की गेट नंबर 5 पर जेल अमले से तकरार। कहा, कैसे हो सकता है, मैंने नाम दिए और मुझे ही इजाज़त नहीं। 2 अफराद को रोक रहे हैं, मुझे और नियाजुल्लाह नियाजी को भेजें। जेल हुकाम ने जवाब दिया, हम पहले उनको अंदर भेजते हैं, फिर जो नाम आए इजाज़त दे देंगे। सलमान अकरम राजा बोले कि आप हमें अंदर भिजवाइए, हमारे बाद उन्हें भेज दें। नंबर पूरे ना करें, उन्हें भेजेंगे तो बानी पीटीआई नाराज होंगे। बानी पीटीआई के तर्जुमान नियाजुल्लाह नियाजी ने कहा कि अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी की जा रही है। जेल अमले के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करेंगे। मुल्क में अमन व अमान के क़याम के लिए बिला तफरीक ऑपरेशन जारी रहेगा। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला की मुलाकात में फैसला। शहबाज शरीफ ने कहा कि दहशतगर्द तंजीमों के अंदरूनी और बैरूनी सहूलतकार शिकस्त के करीब हैं। दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेगा। वज़ीर आज़म से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मॉडल टाउन लाहौर में तवील मुलाकात। वज़ीर दाखिला की मुल्क में अमन व अमान से मुताल्लिक़ उठाए गए इक़दामात पर तफसीली ब्रीफिंग। खारजियों के खिलाफ हालिया ऑपरेशन की तफसीलात से भी आगाह किया गया। मुलाकात में 31 मार्च की डेडलाइन खत्म होने पर गैर कानूनी तौर पर मकीम अफराद के इनखला के हवाले से आइंदा के लाहे अमल पर गुफ्तगू भी की गई। हम दहशतगर्दी का शिकार हैं, ये भी एक फितना है। दहशतगर्दी एक फितना है जिसे मोहब्बत से ख़त्म किया जा सकता है। बाज़ सियासी लोग इस फितने और खूरेजी से फ़ायदा उठाने की कोशिश न करें। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू। बोले, जो लोग इस फितने का फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं उन्हें नाकामी का सामना करना पड़ेगा। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दी के खात्मे के लिए बड़ी कुर्बानियां दी हैं। मेरी दुआ है कि पाकिस्तान में अमन कायम। सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की बलोचिस्तान क़यादत से अहम मुलाकात। रऊफ अता और डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच के दरमियान तफसीली तबादला ख्याल। बलोचिस्तान के मसाइल पर कौमी जमातों की अदम संजीदगी पर तशवीश का इजहार। बलोचिस्तान के मसाइल का हल जमहूरी तरीक़ाकार में मुस्मिर है। सरहदी इंतज़ामात और वसाइल की तक़सीम के ज़्यादा अवामी तहफ़्फ़ुज़ अहम है। अख्तर मैंगल से मुलाकात। सड़कों की बंदिश के बाइस मुलतवी की गई। सुप्रीम कोर्ट बार के एलानिए का मतलब। नॉन स्टॉप मौज मस्ती। ईद के दूसरे रोज भी अवाम के सैर सपाटे। लाहौर, इस्लामाबाद, कराची और पेशावर के शहरियों की भरपूर तफरीह। कहीं सैर सपाटे तो कहीं दावतों के दौरान खूब हल्ला गुल्ला। लाहौर में फैमिलीज ने चिड़ियाघर का रुख किया। इस्लामाबाद के शहरी लेक व्यू जा पहुंचे। कराची में सी व्यू पर अवाम का रश। चनियोट में दरियाए चनाब के किनारे डेरे। सखर में शहरियों की कश्ती पर दरियाए सिंध की सैर। लाड़काना में रेल कार का लुत्फ उठाया। मलिका कोहसार मरी में सयाह हसीन नज़ारों में खो गए। मॉल रोड पर मटर गश्त। पहले रोज के मेहमान दूसरे रोज बने मेजबान। मजे मजे की डिशेज से मेहमानों की तबादला।
میٹھی عید تو بچوں کی ہی ہے، دوسرے دن بھی پارٹیوں کا سوئچ آن رہا، کہیں سیر و تفریح، کہیں کشتی کی سواری، کہیں جھولوں تو کہیں آئس کریم کے مزے۔ ملتان میں بچوں نے اونٹ کی سواری کی تو فیصل آباد، سرگودھا، گجرانوالہ، نوشہرہ کے پارکس میں بچوں کی مستیاں عروج پر رہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا عید پر شہدائے وطن کو سلام، شہید کیپٹن محمد علی قریشی کے اہل خانہ سے ملاقات، شہید کی قربانی کو خراج عقیدت پیش کیا، شہید کی والدہ بیٹے کو یاد کرتے ہوئے آپ دیدہ ہو گئیں، کہا ہماری سوچ علی سے شروع ہوتی تھی اور علی پر ہی ختم ہوا کرتی تھی۔ کیپٹن علی کی بیٹی نے والد کو ملنے والا میڈل گلے میں ڈال لیا۔ محسن نقوی نے اہل خانہ کو دلاسا دیا، کہا کہ شہید کیپٹن علی قوم کے ہیرو ہیں، ان کے خاندان کا ہر طرح سے خیال رکھا جائے گا۔ شہید نے بہادری سے دہشت گردوں کے مذموم عزائم ناکام بنائے، ان کی قربانی پوری قوم کے دہشت گردی کے خلاف ناقابل شکست عزم کی علامت ہے۔ وزیراعظم کی بوسنیا اور ہرزیگوینیا کے رکن صدر ڈاکٹر ڈینس بیکیرووچ کی ٹیلی فونک گفتگو، عید الفطر کی مبارکباد دی، تجارت، ثقافت اور عوام کے درمیان تبادلے کے شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کو مضبوط بنانے کا عزم، دونوں رہنماؤں کا باقاعدہ بات چیت اور تعاون کو برقرار رکھنے پر اتفاق۔ بوسنیا کے رہنما نے وزیراعظم کی دورہ پاکستان کی دعوت قبول کر لی۔ وفاق پن بجلی کے خالص منافع کی مد میں کے پی کے بقایا جات ادا کرے، وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا وزیر اعظم شہباز شریف کو مراسلہ، لکھا کہ آئین کے مطابق پن بجلی کے خالص منافع کا معاملہ واضح کیا گیا ہے، صوبوں کو ملنے والی رقم کی شرح کا تعین مشترکہ مفادات کونسل نے کرنا ہے۔ خیبر پختونخوا کے 128 ارب روپے کے واجبات جمع ہیں۔ صوبائی حکومت کو درپیش مالی بحران کے پیش نظر اس مسئلے کے فوری حل کی ضرورت ہے۔ آؤٹ آف دی باکس کمیٹی کا اجلاس جلد بلانے کے لیے پلاننگ کمیشن کو احکامات جاری کیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا چلڈرن ہارٹ سرجری پروگرام کامیابی سے جاری، دوسرے صوبوں کے بچے بھی مستفید، 6 ماہ میں 3000 سے زائد سرجریز کا ریکارڈ۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر ہر ماہ غیر ملکی ماہرین کی ٹیم دورہ کرے گی۔ ملک بھر سے 7000 سے زائد مریض بچوں کے رجسٹریشن، خیبر پختونخوا کے 316، سندھ کے 51، بلوچستان کے 11 بچوں کی رجسٹریشن کرائی گئی۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ ننھے بچوں کی تکلیف برداشت نہیں، ہارٹ سرجری کے اخراجات حکومت ادا کرے گی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سے مختلف ممالک کے سفیروں کی ملاقات، عید الفطر کی مبارکباد دی۔ ترکیہ، سعودی عرب، عمان، قطر، عراق، بنگلہ دیش، جاپان، ملائیشیا، انڈونیشیا اور افغانستان کے سفراء ملے۔ مراد علی شاہ سے سینیٹرز، قومی اور صوبائی اسمبلی کے اراکین ملے۔ چیف سیکرٹری اور آئی جی سندھ نے بھی ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی نیشنل پارٹی کے سربراہ ڈاکٹر عبد المالک بلوچ کے گھر آمد، عید الفطر کی مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار۔ ملاقات میں صوبے کی مجموعی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ کا صوبے میں ترقی کے لیے تمام پارلیمانی جماعتوں کو ساتھ لے کر چلنے کا عزم، کہا مثبت تجاویز کا خیر مقدم کیا جائے گا، مقصد بلوچستان کی ترقی اور امن ہے۔ بلوچستان کے کچھ لوگ اور سیاسی رہنما محرومی کا پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ شرانگیزی پر حکومت دہشت گردی کے خلاف آپریشن پر مجبور ہو گئی ہے۔ وفاقی وزیر رانا تنویر کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں پی ٹی آئی نے ہمیشہ ملک اور اداروں کو کمزور کرنے کی کوشش کی۔ علی امین گنڈاپور نے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں دہشت گردی کے خلاف آپریشن کی حمایت کی۔ ہم نے انسانی ہمدردی کے تحت لاکھوں افغان مہاجرین کی میزبانی کی، افغانیوں نے دہشت گردی اور جرائم کو فروغ دیا۔ پاکستان نے میانمار کے زلزلہ متاثرین کے لیے امدادی سامان کی پہلی کھیپ بھیج دی۔ 35 ٹن امدادی سامان میں 565 خیمے، 210 ترپالیں اور 2000 کمبل شامل، 1 ٹن تیار کھانا، 500 کلو ادویات اور 10 فلٹریشن پلانٹ شامل۔ وزیر اعظم نے امدادی سامان بھجوانے کی ہدایت کی تھی۔ گزشتہ روز وزیر اعظم شہباز شریف نے میانمار کے ہم منصب سے انسانی جانوں اور املاک کے نقصان پر اظہار افسوس کیا تھا۔ زلزلے سے 2000 سے زائد ہلاکتیں اور 4000 سے زائد افراد زخمی ہوئے تھے۔
گورنر سندھ کامران ٹسوری کی حادثے میں جاں بحق ہونے والی زینب کے گھر آمد، ورثاء سے اظہار تعزیت، میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کوئی بھی واقعہ پہلا اور آخری نہیں، کچھ آنسو پوچھنے کے لیے متاثرہ خاندانوں کے لیے 2 پلاٹ دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ انتظار میں ہوں کہ کب سوگواران کے لیے کم از کم 2 کروڑ روپے دیے جائیں گے۔ ایک گھر کا واحد کفیل تھا اور ایک بیٹی کا باپ، ہمیں ثابت کرنا ہے کہ سوگوار فیملی کے غم میں برابر کے شریک ہیں۔ جنوبی افریقہ کے سفید فام شہریوں کو امریکہ میں بسانے کا منصوبہ، ٹرمپ انتظامیہ نے مہاجرین کے منصوبے پر کام شروع کر دیا، مشن ساؤتھ افریقہ کے نام سے پروگرام کا آغاز کر دیا۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق پروگرام کے تحت 8,000 سے زائد سفید فام افراد کی درخواستوں پر غور کیا جا چکا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ 100 افراد کو مہاجر درجہ دیے جانے کا امکان ہے۔